حجرا شاہ مقیم میں محکمہ زراعت کی بڑی کارروائی، حساس اداروں کی اطلاع پر محکمہ زراعت کے افسران کا محلہ کلندر پاک حجرا شاہ مقیم میں گودام پر چھاپا، گودام سے بڑی مقدار میں زائد المیال زرعی ادویات اور کھادیں برآمد۔ چھاپہ مار ٹیم نے گودام کو سیل کر کے سیمپل لیبارٹری بھجوا دیے اور رپورٹ اڈیشنل سیکرٹری زراعت ٹاسک فورس پنجاب کو ارسال کر دی۔ پیسٹیسائڈ ایگریکلچر آرڈیننس 26/A اور 21/A کے تحت دو مقدمات درج کر لیے۔ مبینہ ملزم ذوالفقار بھٹی موقع سے فرار، جبکہ پولیس کے چھاپے جاری۔ کیمرہ رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ زبیر پرنس، سٹی نیوز، شیرگڑھ۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔